चंद बाब आए, बाब आए, लेकिन वो पहले बाब नहीं, बाब नहीं लिखा किताब नहीं माना है। फसल अव्वल, अव्वल ये कौन से बाब है? बाब में तीन फसलें फसल बार पहले पहले बाकी बार हैं بسم الله الرحمن الرحيم किताब العلم यूं कहें तो सबसे पहले तो यह रात नाम पढ़ने में भी इस बात के बगैर ईमान के तो कोई मौत नहीं है। कोई आदमी कितनी सत्तर करे, कितने जो है जकाते दे, जितने चाहे इतना बहुत खाक जाए लोग, और ये सुना किसी ने आपको पानी में पिला दिया? सारी चीजें यही पर मौकूफ मौकूफ है। इस बात में बड़ा जीवन की कोशिश जान चाहते हैं, इस बात से ईमान बगैर कहीं कोई कोई चीज मत बन। उसके बाद बकरिया सब चीजें है, नमाज है, रोजा है, यही पर मौकूफ है। इस बात की किताब ईमान, इस बात किताब नहीं लिखा गया खाने में चकबूत दो तीन पानी हम उठाओ दी खाने में, मगर काजू जी के गादत में चकबू नहीं होने का बाजी मैं कह दू। मैंने कहा खाने अच्छे नहीं, काजू जी के गादत में चकबू नहीं होने का सर बा सबक हो जाएगा। उठावे उठाओ उठा दे दी तो खाली साहब फरमाए चले ले जाओ और मम्मी जरूर के الفصل الأول عن عبد الله بن عمر عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية فحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج ومن كذب علي يكذب من يكذب تبليغ سياق اور اس کے جو نامے تبلیغ والوں کے واسطے جو بہت سارا مت یہ جملہ یہ کہیں چاہے ایک ہی آئے تو چاہے ایک ہی عجیب ہو یہ جو کہیں لو کہ اتنے موضوع نہ ہو اتنے جو ہے تبلیغ جائز نہیں یہ نہیں وہ نہیں میں کسی کو ایک آیت معلوم ہو اسی کی تبلیغ کر دوں ہے کسی کو ایک مسئلہ معلوم ہو اسی کی تبلیغ اور حد سبن بنی شاید ولادت کا مطلب یہ کہ پہلے باپ کے ذمہ میں پھر دادی چاہ کی گزر چکی کہ حضرت عمر نے تواف کرنی شروع کی ہوگی تھا یاد ہے وہ ابتدائی حکم تھا۔ اس کے بعد جب احکام جو ہے پختہ ہو گیا قرآن حدیث ہو گیا تو پھر حضور نے فرمایا کہ اگر بنی اسرائیل کے واقعات نقل کیے جائیں تو ان میں قرآن ملا کر بشرطے بشرطے کے قرآن شریعت کے خلاف ارے کوئی ملا قائد صاحب کا نہیں اچھا کون کون مل گیا कौन है वो चले ओमन कदब आ रही है बताम विदम इसमें नहीं ओमन कदब आ रही है बताम विदम पलिया तब बात जो एक बात है دید اور دانشتہ جو اس پر کوئی حدیث ہے وہ اپنے ٹھکانے دھیان میں سمجھ گئے۔ بہت ساری باتوں کو اہمیت دینے کا آتے اور آپ سے آپ کر لیں کہ حدیث نہیں آیا حدیث نہیں آیا نہیں اگر پکا معلوم ہو کہ حدیث میں تب تو کہنا جائے گا اور اگر پکی طور سے معلوم ہو اسی واسطے سے بڑوں کا اہتمام دے رہا ہے اور ان محسوس کو چھٹی کر جاتا ہے سب سے آگے ہر وقت ساتھی سمجھا ہے نہیں جی شروع سے ساتھی ہزاروں نظر کے ساتھی ہر وقت ہے مگر جتنی کم حدیث ہے اتنی ان سے اتنی کسی اور سے بہت کم حدیث ہے اور ان کا ایک قصہ یہ ہے کہ ایک دفعہ انہوں نے کچھ حدیثیں چھانٹنی شروع کی ایک دن رات کو جو ہے
वो जो है तबीयत जो है कुछ देखा कि नींद आ रही, कभी इधर करवट लें कभी इधर करवट लें कभी इधर कर लें। हजरत आशा ने पूछा क्या बात है, क्या मैंने पहले तो मैंने किताब लिखी है जी से मुझे डर हो रहा है कि उसमें कोई गलती से ऐसी चीज लिखी गई है जो हजू से मैंने न सुनी हो, जब हुआ उसमें कुछ सहब हो गया तो फिर मैं इस वही में दाखिल हो जाऊँगा। सुबह उठकर उनको जला दिया, समझ गए, उस खिलाफ में गालिबंद होगा भी उसका। और इसी तरह से जो है ये अकाबिर साहबा जो है और अकाबिर उलमा इनके यहाँ हदीस नकल करने का दस्तूर कम है। जो आज अब्दुल्ला इब्न मसूद जो है जिनसे पका हम भी चलाए वो उन लोगों में समझ गए, अजय भी उस आदमी का आगत है क्या मेरे घर का आदमी सुनना चाहिए, हर वक्त मिल गया उनकी माँ का आना जाना। और हजूर ने भी इसे कह दिया था कि तुम्हारे लिए मुस्तकिल इजाजत दे दो, जब आओ समझ गए इजाजत दे लो अजय जी लड़ा जाओ। मगर इसके बाद बहुत कम हदीस से नकल करेंगे, अगर हम तो वह साहबा ने भी मुहद्दिसीन ने भी और इसी तरह से इमाम वली का गए बहुत हदीस कम है उनके वक्त, इस वजह से नहीं उनके पास हदीस नहीं। एक जोहरी के सुना सात संदोख है, सिर्फ जोहरी की हदीसों के सात संदोख है, सिर्फ जोहरी जोहरी, मगर वो इसी बिना पर जिस बिना पर हमको सिद्धिक ने अपना वो जला दिया, समझ गए, वो हदीस के अल्फाज कम नकल किया करें, मसले बताया करें। जब कोई पूछे था बस हदीस की रोशनी में फिका और मैं फिका मशहूर नहीं सकता, अगर तो वो हुरैरा भी लाता हूँ उन लोगों में जो मुखसिर का नाम है, वहाँ बड़ी क्वेश्चन से हदीस है, कोई हदीस की कोई किताब ऐसी नहीं होगी जिसका कोई सफा दो तीन जगह वो हुरैरा से खाली होगा। किसी ने इनसे पूछा तो हुरैरा से कहते तुम्हें तो जवानी में इतनी कहा करो, कहने लगे हमें तुम्हें तो जवानी में कहते चाहते दुर्बल लगते तुम्हारे जमाने में जिस तरह में हदीस का ख्याल करता तो पिटाई होती मतलब उसकी वजह है और जाओ को जमा के और सबसे अलग हुआ बाकी लोगों के मिजाज में कोई एहतियात का जो समझ वो हो जाए तो एहतियात की ओर से जो है डर जमा दे और कहा निकल और बाकी लोग को जाने की जमना हमें जज्बा ही हो कि अगर हम ये एहतियात या एहतियात लगा हदीस में सारी लगे हम तो वह एहतियात ये हदीस चालीस चालीस मुना वो कच्चे चलने वाले इसी तरह से हैं साहबा कराम के जो नाम है मोहद्दी सिंह का दो इस तरह है एक अलमुखसिब एक अलमुखिब साहबा जी अमीर जर्जी ने अमीर जर्जी ने एक किताब लिखी है इसमें हदीस के नाम उसके नाम मुखसिबीन साहबा की तेरी सलग लिखी मुकद्दीन के अलग वह मंकर वाले ये मतान बिन हम फले يتبوأ مقعده من النار رواه البخاري عن سمرة بن جندب والمغيرة بن شعبة رضي الله عنهما المغيرة بن شعبة رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حدث عني بحديث يرى أنه كذب فهو أحد الكاذبين رواه مسلم جو سبجا مسلم بعد بيان کرے سمجھے تون يقعد شخص حديث میں رواج کی अगर वो तेरे जहन में यह है तुझे गलत कहा बहुत ही चाहिए मेरे जिम्मे थोड़ी पड़े मुझे तो उन्होंने कहा कि जो इसको जानते हुए भी गलत है किसी दूसरे जिम्मे कर वो भी जो है झूठी हदीसों के शायद करने में शुमार होगा। यह कह देना कभी तो मैं तो उसे सुना मैंने एक हदीस है मैंने नकल की और तेरे जहन में यह है कि गलत है तो तू ये समझ गया किसी को हदीस ने कहा मैं कह दूँ उनके जिम्मे यूनियन का उनके जिम्मे तू भी मोबाइल में सही हो जाओ जब तुझे मालूम है कि गलत है तो ये जायज है। عن معاوية رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين بس جو کہتے ہیں جن اللہ جل شانہ جس کے ساتھ خیر کا معاملہ کرنا چاہیں لوگ جس کی بھلائی مقصود ہو اس کو دین کی سمجھ دیا کریں لوگ یہ فقہ ان کو تفقہ حاصل ہو جی وإنما أنا قاسم والله يعطي متفق عليه ہاں فرمانے حضور کہ میں تو بانٹنے والا ہوں سمجھ گئے میں تو صرف بانٹنے والا ہوں ہدایت دینے والا وہ ہے اگر ہم بس ہاتھ لیا کہ گویا ہر چیز اللہ کے قبضے میں انکا لا تہدی من احببتا اللہ کے اللہ جاری میں شاء تمہارے قبضے میں نہیں ہے مشروق جتنے چاہے ہو تم محبوب جتنے چاہے ہو
लाडले जितने चाहे हो, मगर मगर इख्तियार मामूद रहे ठीक रहे। وعن معاوية قال حضرت ابو طالب حضور کے چچا بڑے محسن بڑے منی بہت اخیر وقت حضور تشریف لے گئے ان کے احسانات کی بڑے احسانات تھے ان کے حضور کو حضرت عبد ان کے دادا عبد المطلب کے انتقال کے بعد وہی حامی رہے باوجود کافی ہونے اور سارے کفاروں کے یہاں ان کی وجہ جائے حضوروں کے ساتھ ان کو تکلیف بھی پہنچا سکے تھے وہ بڑے سردار تھے عبد المطلب کے بعد وہی سارے قریش کے سردار تھے انہوں نے حضور تشریف لگایا آخر میں اور بتیری منت کی اسے جان ایک دفعہ لا الہ الا اللہ کہہ کیا موتی کا وقت ہے مجھے اللہ میں سے لڑنے کو بات سمجھا بھی مجھے کہہ دوں گا چچا نے میرے نہیں اس وقت کہ موت کا یقین نہیں تھا موت کا یقین کسے ہو کیا چلو اور ان کا کہ جب جی تھا کہنا مگر وہ دوسری جگہ کم وقت وہ جگ بیٹھا ہوگا جب وہ جگہ تھا کوئی ڈھیلا پن ہو رہا ارے یوں کہ لمٹے کے کہنے سے دادا باپ دادا کے مذہب سے ہٹ جائے گا اللہ مذہب عبد المطلب باپ کے مذہب میں جا رہا ہوں اسی کا یہ آیت نازل حضور کو بہت رنج ہوا ان کے مسلمان نہ ہونے کا بے حد کا رکھوا بہت اچھی حضور نے کوشش کی اخیر میں وقت جا گیا اور اس سے جو ہے وہ ابو جہل کا مقصد ان کو اسلام نہ لانے دیا بس اسی پر یہ آیت نازل ہوتی ان کا تعلیم میں ناظر تھا سمجھے اور ہمارے اکابر کا ہمارے مشائخ کا ہمارے صوفیہ کا ایک مقولہ ہے مجھے میں غزت نہیں لکھا تھا سمجھ گئے مجھے بھی لکھا اور اوپر والوں نے کہا جو وہی مکتوبات میں بہت جگہ ان سے اوپر مجھے صاحب آ رہا تھا وہ یہ ارشاد مانے کہ بھائی ہم کوئی چیز نہیں شیخ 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 سمجھ گئے میرے حضرت نے مجھے خط میں لکھا تھا کہ میری مثال تو نل کسی ہے نل جانو جس سے پانی پھینکے کھینچنے والا جتنے زور اور توجہ سے کھینچے گا اتنا پانی آ گیا اور آ گا وہاں سے مخزن سمجھا مخزن سے حلوہ موتی تو وہ اور ملا کھینچ البتہ اتنا ہے ضرور سمجھا کہ نل کے گھر سے آ گئے اور یہ اتنا ہے یہ نبی ہے یہی شیخ ہے یہ آدھا گا تو شیخ کا جیسے یہاں بیٹھ کے تو کھٹ کھٹ کرنا شروع کر دے نکل جائے گا پانی ہو جو جو سے مار ڈنڈے میری گاڑی کے لے گئے چار چار پانچ پانچ سو گئے پانی نہیں نکل لے نکلے گا تو اسی نل سے مگر نکلے گا کھینچنے والے پر سنو گا خود بخود جملہ کرتا اور آ جاؤ گا وہاں سے بس یہی مقصد ہے حضور کا کہ اللہ ہے دینے والا میں تو بانٹنے والا ہوں بھائی جس کے قسمت میں جتنا ہوگا مگر اللہ کی طرف سے جس کو جتنا جی ملنے کا اشارہ ہوگا مجھے جی وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قاضی جی کا قال لا قادم نے ملا تو مل گیا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت یاد کریں گے قاضی جی انہوں نے تو چار پانچ دن تک چھ سات دن تک یہ تم چبول ملنے کا الناس معادن کمعادن الذهب اللہ میں تو بھیج چلیں گے اور اللہ میں تو بھیجیں گے تو کوئی چمول نہیں مگر یہاں ڈنڈا برسانے والے کون ہوگا دکھاؤ یہاں تو بقول آپ کے سارے صوفیہ ہی ہوں ابراہیم جو قاضی چل جائیں گے تبو کرتا ہوں آئیں گے اور کاٹے گا پھر عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس معادن كمعادن الذهب والفضه یوں کہتے ہیں بڑی اچھی چیز ہے یوں کہیں آدمیوں کی بھی جائے کان ہوا کہیں کان جیسے سونے چاندی کی کان ہو مگر سونے کی جہاں کان ہوگی وہاں کان سونے ہی سونا نکلے گا اسی طرح سے آدمی جو ہوا کرے وہ ان کی بھی کان ہو اور کان ہونے کا مطلب یہ ہے کے بعد خاندان شریف ہوں گے شرفا کے شریف سمجھے یعنی ان میں جو ہے اخلاق اچھے ہوں چاہے وہ اپنے اخلاق سے فائدہ نہ اٹھائیں سمجھے اور بعد جو ہوں وہ اپنا جائے دوسری قسم کے ہوں ان کے دماغ میں تربیت بھی اگر دی جائے تربیت سمجھے تو وہ بھی اپنا ایسی ہوا کرے ایک اور یہ محبت جو ہے یہ عشق جسے جس کا نام سنا کر اس کو یہ بڑا بابلا اس کا کوئی قانون نہیں جس کا چاہے آ جا وہ بیچاری گاؤں کی تھی ایک بڑے ریس جا رہے تھے اور جو ہے وہ رستے میں سے خوبصورت نکل لگ گئی کاموں سے شادی کر وہ بڑا اونچا خاندان
मणे सरोपा का, और ये बेचारी गौजी है, यही से जब बल्ले पकड़ गाली की बात ही नहीं आ रही, मैं बोला नहीं चाहिए जब बस बहुत फामिल भी बहुत मेहनत करता है, सर्विस करने के बारे बोल जाएगी सर, वो सोचे कि ये तो जाएंगे कहाँ भी गए लखनऊ की बात, और वो अपने गाँव जान लड़ाए एक जगह साथ ही करने लगी, अरे जैसे सही मैं तो मरने को बुद्धि हो गई, तेरी आवाज़ सुन लेती एक जैसे मिन्नत की बहुत से आगे देखे मुझे अपनी आवाज़ सुना दे, जैसे तू बेगम हाँ आई दो बस हो गया मैं तेरी आवाज़ नहीं, उसे भी साफ साफ से साथ ही मिन्नत के ऊपर जो है सबको जा गई, अब मैं तुम्हारा गाड़ी तो तुम्हें मैं तो दे देता, मगर तुम सारे के सारे बड़े आदमी बहुत जनाब उसमें बहुत मोहब्बत में आगे कर लगे साथ ही साथ चले यू उठो चल, वो बेचारी वो बेचारी छोटा मुझे तक रह गया जाएगी सर पीछे तो नहीं सुनती तो अच्छा ये वही मादक जो जमाने जहादियत के इमाम है उस शरफा है शरफा और कमीना पंजा है कोई मतलब चीज नहीं चलिए शरीत में ना करम को इनका अपनी जगह समझे अल्लाह के वही मुकदम है जो वो तरीके बाकी आदाब जो हुआ करते हैं वो खानदानों का अलग हुआ शरफा के खानदान के दिन में गाड़ी देना खबर मजा आ रहा कहानी सुनाओ के लिए अब मैं तो देखा है कहानी सुनाने को मगर जब मैं आजाद हूँ और जो ये हो कि चार बज गया भाई इन्हें चार बार लोग पलटा भी से सुना जाएगा कहूँ कहानी सुनाऊंगा हर बार में नहीं सुनता जिसका जाएगा सुनने क्या रखिए गाड़ी में सुवर बांधने का कहानी सुनाऊंगा अभी ख्यारुहुम फिल जाहिलियती ख्यारुहुम फिल इस्लामी इदा फकीहू बचवाहुम जो उनमें जो है जाहिलियत में ऊंचे अखलाक वाले होंगे मगर शरीफ होंगे अजीब वजाहत होंगे वो मुसलमान होने के बाद भी वो ऊंचे रहेंगे और वो कर रहे हैं उम्र है और जो जमाने जाहिलियत के इमाम है मामूली पसंद कर रहे हैं जाहिर पसंद है बुरे अखलाक वाले मगर वो इस्लाम लाने के बाद लोगों का अखलाक अपनी जगह पर बदस्तूर हुआ गए समझे इस्लाम लाने से उनके जो फर्क वो बदलते नहीं समझे डिवेलप जबल जबल गर्दा जबिल्लत न गर्दा सुना मुझे पहाड़ जबल जबल कहें पहाड़ पहाड़ तो अपनी जगह झट जा मगर जबिल्लत नहीं होती अपनी जगह वो अपनी मदसूर है बस उसका मतलब यह है कि जैसी आदतें हों तभी समझे वैसा मदसूर है आदमी बस इतना फर्क पड़ जा इस्लाम लाने से कि वो बुरे जगह पर इस्तेमाल होने के बजाय फिर अच्छी जगह इस्तेमाल हो जाएगा عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه ڈاکٹر صاحب کے نئے جو ہے یہ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ اسماعیل یہ تبلیغ میں بھیجو نا ڈاکٹر صاحب اس میں زیادہ ثواب ہوگا سب جان سکے وہ منی سید خان جو ہے میرے ساتھ سب جا سکے ہماری ابراہیم کو لے جائے پھر کیا ہم تو سب ڈر جاتے ہم نے کہا میری گاڑی اٹھا دو چل وعن ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا حسد الا فی اثنین رجل اتا اللہ دو آدمی میں حسد ہے مگر حسد کی ممانعت ہے ان سے حسین جاتے ہیں بس اس کا مطلب جو ہے جو مقامی لوگ ایک تو یہ کہ یہاں حسد جو ہے مبارکہ کے طور پر کہا جائے رشک مبارک رشک تو جائز ہے حسد نہ جائز سمجھ گئے دونوں فرض ہیں رشک رشک تو یہ کہلاوے کہ میں جیسا مجھے وہی ہے خوبصورت اور پیسے والا اور فیاض اور یہ میں بھی ایسے ہی ہوں یہ تو رشک سمجھ اپنے میں وہ خوبی تمنا کرے جو دوسرے نے اور حسد یہ ہے کہ اس کمخ میں سے جاتا رہا ہے مجھے ملے چاہتا ہوں ہر وقت جو ہے چیز کے بجائے لڑی لے بھٹوا بھاجا بھاجا یہ سب پیسوں کی باتیں اس پر سے کسی کو مقصد بچے کسی کو احتجاج کیا مجھے نہ ملے یہ حسد حسد تو ناجائز رشک جائز سمجھا تو بس اب یہاں جو ہے چونکہ حسد ہے اس میں زیادہ تر نہیں دو چیزوں اور حسد میں پکڑنا جائز ہے تو دو مطلب بتانے اس کے ایک تو یہاں حسد سے مراد وہی رشک یہ جائز اور دوسرا مطلب اس کا بتا دوں کہ اگر حسد جائز ہوتا تو
یہ جو کمال ہے کتنے دن بعد ایک تو وہ کہ جس کو اللہ نے پیسے دی ہو مگر ملک عبد الرحمٰن کے پیسے اور وہ لٹاتا پھر یہیں برسا دے پانی کی طرح سے میں نے سوچے کہ کتنے پیسے خرچ ہوں گے بازار کے چپانے میں کتنے خرچ ہوں گے اور جا کے چپانے میں چھپا دو رجل آتاه الله مالا فسلطه على حلقته بحقه بحقه جو کہتے ہیں ایک تو کہ اللہ نے اس کو مال دے رکھا اور اس کی مال کی محبت نہ ہو سکے مگر محبت اگر ہوگی تو پھر لاکھوں ہو تو پھر بھی جب ایک صندوق اور بنوا لے گا ایک کوٹری اور بنوا لے گا خزانے کے بعد خرچ نہیں لگا اور جب مال نہیں ہوگا اسے مگر تو جہاں جہاں روپے آیا وقت بانٹو گیا بنٹ بن چل ہمارے بڑے حضرت آپ کو دوستوں کا میں سب بزرگوں کا قریب قریب یہ بھی میں جہاد تو مختلف نہیں ہمارے بڑے حضرت آپ کے یہاں بیماری کے زمانے کے زمانے میں ہزار نہ ہزار بہت آیا کرتے وہ جو آتا شام کو سب بانٹ دیا کرتے ہیں خدا میں میں لگا من صاحب منی بخاری میں یہ پڑھانے کی چل دیں گے اور پھر جب صبح اٹھتے وہ چپ کے سے لوگ تکے کے نیچے جایا کرتے ادوان یہ بن جاؤ نا اور جب صبح اٹھے ارے میں من صاحب دیکھے یہ کیا پلا اس ٹکے کے نیچے میں آتا سب سو سو کے دو نوٹ بانٹ دو بجلی دو بجلی دو اسے تو جا کے رات بس یہ جب ہوا ہے جب مال کی محبت کا جا وہ یہی ہے ایک تو یہ کروانے سے مال دیا ہو اور اس کے حق پر ہلاک کرنے کے لیے طلب ہو حق پر ہلاک کرنے کا مطلب یہ کہ یہ نہیں اٹھا بھی جائے تو کنویں پھینک دو فضول خرچی میں ہوتے ہو یہ تو ہے نہیں اس کا تو ہوگا جواب تو اللہ کے راستے میں حق کے راستے میں خرچ کریں ایک تو یہ اور دوسرا لوگ جس کو اللہ نہیں دیا ہو اور وہ اس کو پھیلا کرتے جہاں کوئی مجھے سے حدیث بتا دے جہاں کوئی مجھے سے مسئلہ بتا دے فرجل آتاه الله الحکمت فهو یقضی بها ویعلمها بس حکمت حکمت جو ہے من اوتی الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا سمجھے حکمت جو ہے وہ علم کی اونچی قسم ہے علم تو صرف جاننا اور حکمت اس کے موافق عمل کرنا اس پر سمجھنا اس کو پھیلانا یہ اس کا اونچا ہے چل اللہ نے اس کو حکمت دی ہو اور اس کو بانٹ سکے متفق علیہ وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاثه بس یہ کہ وہ مر جائے تو مگر سارے اعمال نماز روزہ وغیرہ سب ختم ہو جائیں ہیں جب تم مر جاتے ہیں اس میں نماز کون پڑھے مگر تین عمل ایسے ہیں کہ آدمی کے مرنے کے بعد بھی اس کو صدقہ جاریہ کہیں آدمی کے مرنے کے بعد بھی ان کا ثواب ملتا رہے الا من صدقه جاريه او علم ينتفع به او ایک تو صدقہ جاریہ کی جائے یہ لفظ تو عام ہے سب کو ملتا ہے علمی صدقہ جاریہ مگر ایسے موقع پر رہے اسے مراد واقع ہے کہ کوئی آدمی جو ہے کوئی کنواں بنا جا کوئی مسجد بنا جا کوئی مدرسہ بنا جا او علم ينتفع به یا کوئی علم چھوڑ جا جو جس سے لوگوں کو نفع ہو مدرسہ کوئی بنا دے دو چار مولوی بنا دے دو چار کتابیں چھاپ دے دو چار کتابیں تصنیف کر دیں یہ سب انہیں یہ سب کے سب ان چیزوں میں یہی ہے جس سے نفع حاصل کیا جائے گا تو یہ لوگ تو مر جائے گا مگر جب تک اسی کتابیں پڑھی جائیں گی اور جب تک لوگ اسی کتابوں سے فائدہ اٹھا لیں گے اسے ثواب ملتا ہے بس اور تیسرا یہ کہ سالے اولاد چھوڑے سمجھے جو ماں باپ کو پڑھ پڑھ کے بہت سارا ہے یہ سارا سوال کرتا ہے اگر نہ لائق ہوگا تو ہر وقت کے جواب میں ہوئے گا سورب ہے میں سورب نہ پڑھ گیا مجھے کچھ چھوڑ کے بنا گیا نہیں کیوں کرنا اگر نہ لائق ہوگا تو وہ جو نہیں کرے گا اور گاڑیاں جاگے گا اس کے سالے کے پاس روپئے گئے ہیں سارا کھا گیا مجھے نہیں چھوڑ دے گا اور جو نیک ہوگا تو وہ ہر وقت کہے گا اللہ میرے باپ کو جو ہے یوں جزائے کہہ دے انہوں نے یوں کیا انہوں نے یوں کیا انہوں نے یوں کیا رواه مسلم وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب الآخرة كرب يوم القيامة بس یوں کہتے ہیں کہ جو آدمی کسی مسلمان سے دنیا کی کوئی مصیبت ہٹا دے سمجھے تیرے اوپر کوئی آفت آ رہی ہے اور دوسرا شخص آگے اس کو جائے تیری مدد کرے اس میں تو ہٹا دے تو مگر خدا کا خاصہ جو ہے وہ شرسی پکڑ کے لے جاؤ جوتا اور اس کا اثر کچھ شرسی کا وہ جا کہ کیا کر رہا ہے یہ تو ایسا ہے بالکل نہیں سمجھے
تو دنیا کی جو اثر کسی مسلمان سے ہٹا دے گا دنیا کی کوئی مصیبت اللہ عز و جل آخرت کی مصیبتوں سے ہٹا دیں گے اس کے بدلے میں. ومن يسر من يسر على محسن يسر الله عليه في الدنيا والاخره. بس اور یہ کسی میں تنگ دست کے اوپر سہولت پیدا کرے تو یہ ذمہ قرض ہو گیا ایسے ہے جی. مگر قرض خواہ جب کر رہا میں اگر تیرے پر سہولت پیدا کر دے سہولت پیدا کرنے کی ایک قسمت ہے کہ تجھے قرض دے دے ایک اس سے بھی بڑھ کے یہ کہ تجھے مفت دے دے سنو گے یہ ایک چیز صورت ہے کیا سہولت پیدا کرنے کی ہے اس سے کہہ دے ارے بھائی تقاضا کر دے دے گا کیا رہے سننا دار ہے یہ سب سہولت ہے جو جو کسی مسلمان موثر تنگس جسے تنگس کے اوپر کوئی سہولت پیدا کرے اللہ نشانو قیام کے لیے اس کو سہولت پیدا کرے اس رات میں اور جو ہے میدان حشر میں اس میں چل. ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والاخره. اور جو مسلمان کی پردہ پوشی کرے وہ تو سنیے سمجھے ایک مسلمان ہے اور وہ جو ہے گناہ کا کام کرے کوئی سمجھے اب اگر تو جو ہے جو ہے جاگ کر جب وہ جو تو ہے عیب کا سمجھے اور جو میں آپ کو چھپا نہیں ہے کہ کوئی جو ہے دیکھ لیجیے کوئی حرکت ناپاک ہوتے تو کہیں سمجھے اب وہ جو ہے اس کو چھپا لے ارے بھائی بشر ہے آدمی ہے کوئی جا رہے میں اس کو کہتے نہ پھرے تو اگلا آدمی تو ہر شخص ہے جس سے گناہ ہوئے ہوتے ہی ہیں کچھ لوگ سمجھے تو جو سب مسلمان کے اوپر دنیا میں پردہ پوشی کرے گا اس کے یوں کو نہیں پھیلا دے گا اللہ تعالیٰ قیامت کے لیے اس کی پردہ پوشی کرے گا اور جو مسلمانوں کو یوں کو پھیلاتے پھرے گا تمہیں گا درجے کا کہتے پھرے گا وہاں اس کی مشکل گاڑی کے لیے ہوگا ہو تم لوگ ہے قاضی کے یہاں گواہی دینے کی ضرورت ہے چاروں سے ٹھیک ہے اور اللہ واسی جا کے جو ہے اس کی گواہی جو اس بھاگی اگر یہ صحیح ہے کتنے سے بچے سب کچھ جا رہے اگر اس وجہ سے جائے گھر لوگ اس کے فتنے سے بچے تو کچھ مزہ آئے بعد میں اور اگر اس وجہ سے جائے اچھا یعنی جیسے مزہ میں چکے ہاں مزہ لگا تو اس وجہ سے اللہ فی عون العبد ما کان العبد ما کان العبد اللہ جل شانہ آدمی کی مدد میں رہتے ہیں ما کان العبد فی عون اخیہ جب تک کہ بندہ جو ہے دوسرے مسلمان کی مدد میں رہے اللہ اس کی مدد کرتے ہیں فمن سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ له به طریقا الى الجنۃ اور جو کہیں جو علم حاصل کرنے کو آتے کسی رستے میں چلے سمجھے تو اللہ جل شانہ اس کے لیے آخرت میں جنت کا رستہ آسان کر دے گا. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم الا نزلت عليهم السكينه وغشيتهم الرحمه. بس اور جب کہیں مجمع کی جگہ بیٹھا ہوا قرآن پاک کو جو ہے تلاوت کر رہے ہوں مکتب کے جمع میں قرآن پاک کا دور کر رہے ہوں وہاں پر جمع میں قرآن پڑھے گا سننے سنانے کا ہوگا سمجھ رہے تو اللہ نشان ہوں کیا ہے دوسرا جملہ الا نزلت عليهم السكينه بس اللہ نشان ہوں ان کے اوپر خاص قسم کی ایک رحمت سکینہ جو ہے سکینہ جو ہے جو قرآن میں بھی آیا حمدال الحمد شکین تو بس اس کے معنی میں بہت سے اختلاف ہے بادی تو کہتے ہیں کہ شکینہ جو فرشتوں کی خاص جماعت الرحمت کی بادی یوں کہتے ہیں کہ اللہ کی رحمت انوار کی ہے مگر بادی کہتے ہیں کہ قلوب کے درمیان میں ایک نور پیدا ہو جاتا وہ ہے بادی یوں کہتے ہیں کہ آسمان کے اوپر سے جو ہے اس پر رحمت کی بارش ہوتی ہے ہلکی ہلکی جو نظر نہیں آتی یہ سب شکینہ جاتا ہے تمہیں رحمت ہو اور رحمت ان کو بہت ہوتی ہے وحفتهم الملائكه اور حفتهم الملائكه حفت وحفتهم اور ملائكه جو ہے اس کے گرد آ کے جمع ہو جائیں سمجھے وہ نیک بات سننے کو آتے سبق سننے کو آتے تربوز کھانے کو آتے نہیں پیدا کرا ہوں جب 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 حدیث کا سبق ہو رہا ہوں تب تو فرشتے ہوں گے اور جو تربوز کی مجلس ہو پیدا کرا ہوں اللہ فی من عندہ اور اللہ جل شانہ فخر کے طور پر فرشتے سے کہے او نہیں لونڈے کیا کر لے وہ جی سبق پڑھے ہیں جی سر ہاں ہاں ومن بقى به عمل من بقى به عمله لم يسرع به نسبه بس اور نظام جس کے اعمال خراب ہوں گے ہو جب جس کو کیا ہے اس کے اعمال پیچھے ڈال دیں گے بتامل ہے گنہگار ہے فاسق ہے فاجر ہے سمجھ گئے تو اس کا نسب
शेख साहब होना उसका या सैयद साहब होना उसका या जो है चार कौन कौन है वो चार चार कौन मिल मालूमी या सैयद मुझे मोल पठान मगर ऊंचे नसब वाला होना काम नहीं देने का यह वो इन्ना कर्म को इन दुआत का को मगर ऊंचे नसब वाला होना मगर और प्रधान हजरत जी का बेटा होना या प्रधान हजरत जी का भाई होना यह काम नहीं देने का हमें नहीं काम देगा वरना हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे के वास्ते इतने जोर लगाया या मुनीर कम मान मला तो कम मान काफी अरे बेटा आज आज कृषि में उन्होंने कहा यही वो पहाड़ पर चढ़ जाऊंगा وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أول الناس يقضى عليه يوم القيامة رجل استشهد فأوتي به فعرفه نعمته فعرفها بہت سخت حدیث ہے بھائی بہت خطرناک فقال سن لے جو کہ قیامت میں سب سے پہلے ایک شہید کو بلایا جاتا اس سے یوں کہا جاتا کہ وہ آج انسان سنا رہا ہے کہ جیسے ہم نے تجھے مال دیا قوت دی صحت دی ہے اور تجھے یہ کیا تو نے اس نے جو ہے ان ساری چیزوں نے ہمارا کیا حق ادا کیا ان میں کل نام تیرے رستے کے جب محمد تیوار لے کے جو دوڑا تھا اور کافروں کو پر حملہ کیے تھے بس جائے ان کو پھر جہنم میں پہنچا دیا وہاں سے ارشاد ہوگا کہ یہ ہمارے واسطے نہیں تھا یہ تو اس واسطے تھا اور ٹھنڈی جائے بڑی سخت حدیث ہے ہم مرمیوں کو واسطے وہاں سے یہ ہوگا ایسا کہ ہمارے واسطے نہیں یہ تو فقط اس واسطے تھا کہ لوگ یوں کہیں گے بڑا بہادر تھا دیکھو گھس گیا میدان میں پرواہ بھی نہیں کی ماشاء اللہ یہ سب بہادر تو نے اس واسطے کیا تھا لوگوں نے کہہ دیا اب ہم سے کیا لیں ہمارے واسطے بھی کیا لیں اسی سے پھر ایک آدمی کو بلایا جائے گا اس سے بتایا جائے گا تجھے پوچھا جائے گا تجھے صحت دی ہم نے تجھے قوت دی تجھے اسباب ان کے حاصل کیے دیے اور تجھے یہ کیا تھی ہمارے لیے کیا کیا انہوں نے کہا مانے جا ماشاء اللہ اتنے مدرسے پڑھائے اتنے تعلیموں کو پڑھائے اتنی کتابیں تصنیف کی اور اتنے یوں کیا اور اتنے یوں کیا اور اتنے یوں کیا سنو گے وہاں سے ارشاد ہوگا کہ تو سارا اس واسطے بات ہے کہ لوگ یوں کہیں گے بڑے علامہ بڑے محقق ایسا عالم تو کوئی دوسرا ہے بھی نہیں مقابلے میں اس واسطے کیا تھا بس اور یہ کہا ہو چکا جائے وہاں سے کیا تھا وہ مل گئے تجھے جاننے میں ڈالتے سی اور تیسرے سب بلایا جائے گا اس سے احساس ہوگا کہ تجھے ہم نے اتنا مال دیا اتنا جو ہے پیسے دیے اتنے یوں دیا اتنے یوں دیا تو نے سوچا کیا یہ حضور بس کچھ نہ پوچھو کوئی موقع خیر آپ کا ایسا نہیں چھوڑا میں نے کہ جس میں ضرورت ہو اور میں نے پیسے نہ خرچ بس وہاں سے ارشاد ہوگا جی تو فقط اس واسطے جاتے کہ لوگ میں کہیں بڑے سخی داتا وہاں سے تو کوئی ہٹ کے جاتا ہی نہیں بڑے تیار ہیں بھائی بڑے بڑے خرچ کرنے والے ہیں اس واسطے کیا تھا یہ ہو گیا اسے بھی جاننے میں ڈالتا خلاصہ سب کو یہ ہے وہ جو پہلے آ چکا کہ جب ہے انما الاعمال بالنیات یاد ہے سب سے پہلے یہ دین کے جتنے بھی کام ہو دنیا کو وہ نیک نیتی سے تو عبادت اللہ کے واسطے میں سارے کام بس جو ہے آسمان کے ذمہ میں ہے تو بھاگ گیا لیکن اگر اس لیے ہو تو لوگ یوں کہیں گے جس لیے ہوا تب ہو گیا لوگوں کے کہنے کے واسطے آتے لوگوں نے کہہ دیا فقال فما عملت فيها قال قاتلت فيك حتى استشهدت بس ہم نے تجھے قوت دی صحت دی عطا کیا تو نے اس میں ہمارا کیا حق ادا کیا ہم نے کہا حضور آپ کے واسطے میں نے قتال کیا جہاد کیا حتیٰ کہ اس میں شہید ہو گیا قال كذبت ولكنك قاتلت لان يقال جريء ہو گئے فقط قيل میں نے سب کا تجربہ کرا دیا پہلے تو جھوٹ بولا کیونکہ اس واسطے کیا تھا کہ لوگ یوں کہیں گے بڑا بہادر نکلا ڈرا بھی تو نہیں کسی سے ایک دم بھوئے بھوئے دے کے جہاں تلوار گھس گیا میں کہیں کہا جا چکا جی فقد قيل ثم امر به فسحب على وجهه حتى القي في النار بس اس کے بعد حکم ہوگا کہ اس کو جو ہے جہنم میں ڈال دو کام پکڑ کے اور منہ کے بل کو پھینک کے جہنم میں ڈال دو ورجل تعلم العلم وعلمه وقرا القران فاوتي به فعرفه نعمه بس اللہ نے جانو اس کو بلانے ابے ہم نے تجھے علم دیا ہم نے تجھے حفظ قران کی دولت دی ہم نے تجھے جو ہے ان کے اسباب پیدا کیے تیرے واسطے انہیں کیا کیا بس وہ کہہ رہا کہ حضور میں نے
इतने मदरसे जारी किए, इतने लोगों को मौजूद बनाया, इतने पढ़ाया पढ़ाया पढ़ाया। चले बड़े बढ़िया काली साहब, माशाल्लाह काली साहब की आवाज ऐसी है, ओहो बड़ा दिल दहल जा पड़ने। मौलाना साहब तो इतने आलिम है कि कोई जनता नहीं के सामने। इस वाचे क्या था, इस वाचे क्या था, वो कहा गया ثم امر به فسحب على وجهه حتى القي في النار ورجل وسع الله عليه واعطاه من اصناف المال كله كل من اصناف المال كله فأوتي به فعرفه نعمه فعرفها قال فما عملت فيها قال ما تركت في سبيل تحب ان ينفق मैंने कोई और रास्ता ऐसा नहीं छोड़ा जिसमें खर्च करना तुम्हें पसंद हो, गरीबों का खिलाना, मस्जिदों का बनवाना और जो है क्या नाम है मवा के खैर में खर्च करना, कोई ऐसा नहीं छोड़ा जिसमें खर्च नहीं किया हो। ما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيها إلا أنفقت فيها لك قال كذبت ولكنك فعلت ليقال هو جواد فقد قيل ثم أمر به فسحب به على وجهه ثم ألقي في النار بڑی سخت حدیث ہے وہ اس واسطے ہے کہ بھائی جو ہے ان سب چیزوں کے درمیان اور یہ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کے درمیان میں ریا اور تکبر پیدا ہو ہی جا سمجھ گئے۔ آدمی کو جو ہے اپنے آپ کو بہت حفاظت کرنی چاہیے، علماء کو بھی، رؤساء کو بھی اور مجاہدین کو بھی، ان سے مبلغ نہیں جاؤ گا۔ ثم ألقي في النار رواه مسلم وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد ولكن يقبض العلم بقبض العلماء۔ یوں کہتے ہیں اللہ انسانوں علم کو اس طرح اٹھا لیں گے، سمجھ گئے کہ تو علامہ تھا، رات کو پڑھ گئے سویا تھا اور صبح کو قرآن بھول گیا تھا، جن میں پڑھا لکھا سے نکل گیا، اس سے نہیں ہوگا علم اس سے جائے گا کہ علماء مرتے رہیں گے اور دوسرے لوگ اسی جگہ پڑھنے کرنے گئے اور تھوڑی دنوں کے جمعہ مل جاتا ہے تو اب ہو ہی رہا، جو مرے ہیں اپنا بدل نہیں چھوڑ کے جاتے۔ 4 بجے حتی اذا لم يبقى عالما اتخذ الناس مر جاؤں گے، سمجھ گئے، اور اولاد نہ خلف نہ لائق وہ پڑھنے کے نہیں، تو آدمی جو ہے جوہلا کو جو ہے عالم بنا دیں گے اور وہ اپنا یوں فتوی دیں گے۔ ہماری رائے تو یوں ہے کہ یوں ہونا چاہیے، ہماری رائے تو یوں ہونا چاہیے۔ حتی اذا لم يبقى عالما اتخذ الناس رؤوسا جخالا، بس لوگ جو ہے جو عالم حقیقی نہیں آئیں گے تو جاہلوں کو اور مقررلوں کو اور اخبار کے نفیسوں کو اور اخبار کے ایڈیٹروں کو ان کو عالم بنا لیں گے۔ فسئلوا فافتوا بغیر علم فضلوا واضلوا، بس ان سے جو مسئلہ پوچھیں گے، پڑھا لکھا تو ہے نہیں، سنو گے، بغیر ان کے اپنے دھار بچھانے کے بعد پتہ دیں گے وہ غلط ہوں گے، خود بھی گمراہ ہوں گے جس کو گمراہ کر۔ متفق علیہ وعن شقیق رحمہ اللہ قال کان عبد اللہ ابن مسعود۔ ابے تربوز تو دیر ہو رہی ہے، فصل مسئلہ ہے کوئی؟ جی ہاں یہ نہیں ہے نزدیک ہے۔ کان عبد اللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ يذكر الناس في كل خميس، فقال له رجل يا ابا عبد الرحمن حضرت عبد الله بن مسعود کا معمول یہ تھا کہ ہر جمعے کی رات کو وعظ کہا کرتے تھے، ہر جمعے رات کی شام کو وعظ کہا کرتے تھے۔ لوگوں نے ان سے درخواست کی کہ حضرت یہ اس بات کے قاری صاحب اس بات میں چاہیے زور باندھے مگر تمہارے پر۔ لوگوں نے یوں کہا کہ حضرت 8 بجے تو بڑا لمبا ہو، اگر روز وعظ کا ادا کریں، سمجھ گئے، تو انہوں نے کہا کہ حضور نے ہمیں اس کا منع کیا ہے کہ لوگوں کو ایسی طرح کہو کہ دکھ تاڈا ہو شوق وقت ہے۔ اس کے بعد قاضی جاب صاحب ہیں، دکھ تاڈ میں پہلے ختم کر دیا۔ چل
فقال له رجل يا ابا عبد الرحمن يا ابا عبد الرحمن لبددت انك ذكرتنا في كل يوم قال قال انا يا ابا عبد الرحمن بالله من سوى كنيته واٹھ نے کہا کرتے تو کسی نے کہا یا ابا عبد الرحمن او عبد الله مسعود ہمارا یہ چاہے کہ روز ہوا کہ آپ کا بات شاہد بات قال اما انه انه لم يمنع لم يمنع انه يمنعني من ذلك من ذلك اني اكره ان املكم بس جو کہا کہ میرے مجھے کوئی معنی نہیں سمجھا میں ساتھ میں روز کہتا کہ میں اسے پسند نہیں کرتا کہ تم اکتا جاؤ شوق باقی رہنا چاہیے وإني أتخولكم بالموعظة كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم میں تمہیں واعظ کو کبھی کبھی اس بات پہ کہتا ہوں تاکہ شیاق باقی رہے جیسے کہ حضور کا معمول یہی تھا کہ وہ کبھی کبھی واعظ سنایا کرتے تھے روز روز کے بعد میں طبیعت دکھتا جائے وإني أتخولكم بالموعظة كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتخولنا بها مخافة السامة مخافة السامة مخافة السامة بس تمہارے اوپر علينا بس تمہارے ہمارے اوپر حضور جو ہے روز روز نکھا کرتے تھے اس ڈر سے کہ کہیں ہم اکتا نہ جائیں بد دل نہ ہو جائیں شوق باقی رہے اے اس واسطے کبھی کہا متفق علیہ وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا تکلم بکلمۃ اعادھا ثلاثا حتی تفہم عنہ بس لوگ کہتے ہیں غور سے سنیے سنو گے حضور جب کوئی بات کیا کرتے تھے تو اس کو تین دفعہ کہا کرتے تھے تاکہ سمجھ آئے سنو گے جاہل ہم نے سمجھ لیا کہ حضرت حضور جب بات کوئی کہا کرتے اس کو تین دفعہ کہا کرتے سن لیا سن لیا سن لیا سنو گے آجا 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 سنو گے یہ مطلب والا تھا الفاظ سے نہیں معلوم ہے کہ جو بات کرتے سنو گے تین دفعہ کہا کرتے بس لیکن اگلا جو ہے حتی تو فما اس کا مطلب یہ ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ایسی بات فرماتے جو جلد دقیق ہوتی ہے سمجھ میں نہیں آتی تو یوں نہیں کہ اپنا ایک جگہ تقریر کر کے چلا گیا جس کی بات سمجھ میں آوے آوے نہ آوے نہیں تین دفعہ تک اسے سمجھایا کرتے تھے مگر یہ اسی بات کے متعلق ہے جو دقیق ہو سمجھ میں آنا مشکل ہو جیسا کہ حتیٰ تو فوان ہو بس وإذا أتى على قوم عليه حتى إذا أتى على قوم سلم عليهم سلم عليهم ثلاثا رواه البخاري سوگا بتایا خالی جو ابو اللہ سوگا بس لیٹ کے سو جا رہے اور جب حضور کی شکام پہ جاتے ہیں تو تین دفعہ سلام کیا کرتے سوئے گا اس کا بھی وہی جو مطلب ایک مطلب تو جایا ہے کہ لوگوں کا نجی تو جب جاتا ہے السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم یہ تو بڑا مومن ہے آدمی آدمی جا رہے السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم یہ تو بڑا مومن ہے بعض لوگوں نے اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بندہ کسی رہتا ہے تم تو جائے السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم ایک سامنے ایک گھر میں ایک بھائی یہ کسی دوسرے میں اور بعد میں اس کا مطلب یہ ہے کہ تیرے اس سے مراد ہے ایک سلام جانے کا اور ایک اٹھنے کا اور ایک واپسی کا جب کوئی مریض رہتے ہیں اور سلام جانے کا سنو گے یہ دونوں سے تین ہوگا بچہ تین تین میرے جس کا فرق ہے اور وہ یہ ہے کہ یہ سلام جائے سلام وہ نہیں معروف بلکہ جو ہے واقعی کو بنا ہے لا تو والے لوگوں کو کیا کر سم سو وہ تسلے میں والا ہے وہاں اس زمانے کے دنیا میں اجازت کا معمول یہ تھا گھر میں جانے کے السلام علیکم مت کھولو السلام علیکم مت کھولو یہ جو ہے بس اور اس کا مطلب یہ ہے سجی پاٹا اور تو سنیے اور یہ میں نے مطلب لامے کی کتاب الشیزہ میں لکھا اور میری رائے یہ ہے کہ امام بخاری کا مطلب یہ کہ امام بخاری کی رائے جو میں نے کہی میری رائے ہے اور اس بات میں کتاب الشیزہ میں لکھا کیا سجی اور اس کا مطلب میرے نتیجے ہیں کہ جب حضور پہ تشریف لے جاتے ہیں کسی گھر تو مگر تو اس خواجہ کی مطلب دروازے پر کھڑے ہو کر اور جو ہے السلام علیکم مت کھولو تین دفعہ کہتا تین دفعہ کے اندر اگر جا جاتی تو اندر جاتے اور اگر تین دفعہ کے جنما میں جائز نہ آتی تو مسلط نہیں ہو جانا تھا اس کے پاس ہاں تو پر کھڑا ہی جائے گا آخر کھان تو موجود ہے کہ جگ مار کے 25-30 نہیں تین دفعہ جلا جانا سلا اور یہ میں نے مطلب نکالا حضرت ابو موسیٰ شریف کی روایت والوں کا بخاری کے مان وعن ابی مسعود الانصاری رضی اللہ تعالیٰ کیسا قریب تھا تیرا نہیں جا تین حدیثیں دو حدیثیں ہو رہے ہیں
رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إنه أبدع بي فاحملني فقال ما عندي فقال رجل أبدع بي ما وضو تھکا دیا گیا بدات وضو مجھے تھکا دیا مجھے کوئی سواری دے دیا فقال ما عندي فقال رجل وضو ما میں پاتے بھئی ہے نہیں ہاں زیادہ ہوتا تو جب رہتا یہ چلا جانی تھا تو جدو آیا رفتش اللہ جانی مر جب فقال رجل یا رسول اللہ انا ادلہ على من يحمله على من يحمله قال رحمه الله تعالى قال كنت جالسا مع أبي الدرداء في مسجد دمشق فجاءه رجل فجاءه رجل فقال يا أبا الدرداء إني جئت من مدينة الرسول صلى الله عليه وسلم لحديث يوجد من حضرات کا اتمام اور دین کی قدر اور دین کی عظمت انہوں نے کہا کہ ابو الدرداء یہ دمشق ہو جائے سامنے کہیں وہ تو میں حضور کے مدینے سے آیا ہوں تو صرف ایک حدیث پوچھنے کو آیا ہوں مجھے معلوم ہے کہ حدیث تمہارے پاس تو گویا جس سے معلوم ہوا کہ نظرات کیا حدیث اور پیچھے قدر تھی تو صرف یہ حدیث معلوم کرنے کے واسطے یہ مدینے سے دمشق کر